माली परेशान, पहली बात तो ये कि इतनी बड़ी परेशानी नहीं जिसको सवार किया जाए। आयत पढ़ूंगा कुरान पाक की और मेरा ख्याल है कि बहुत सारी परेशानियां तो कुरान मजीद के लफ्जों से दूर हो। सूरह हूद है, उसकी आयत नंबर 6 है, 12वें सिपारे की पहली आयत है। क्या अंदाज है और मेरे रब का कितना मन मोह लेने वाला और दिल को छू लेने वाला अंदाज है। रब करीम ने फरमाया वमा मिन दाब्बतिन फिल अर्द, फरमाया नहीं जमीन पर कोई भी ऐसा चलने वाला, जमीन पर कोई ऐसा नहीं जो चलता हो, इल्ला अलल्लाहि रिज़्कुहा, जिसका रिस्क अल्लाह ने अपने जिम्मे न लिया हो। जमीन पे कोई चलने वाला ऐसा नहीं जिसके रिस्क की जिम्मेदारी रब करीम की। जिम्मेदारी रिस्क किसकी है? बोल के बताएं, बोल के किसकी जिम्मेदारी है जी? अल्लाह। देखे गौर फरमाएं, यहाँ मुफस्सिरीन ने एक बात लिखी है इस आयत के तहत कि फरमाया जो जमीन पे चलने वाला है उसका रिस्क अल्लाह के जिम्मे। फरमाते हैं कि ये अल्लाह ने हमारी अकल के मुताबिक हमसे बात की, वरना आसमानों में जितनी मखलूक है रिस्क उसका भी अल्लाह के जिम्मे। यहाँ जो फिल अर्द के लफ्ज है जमीन पे, वो हमें समझाने के लिए कि तुमने तो सिर्फ ये दुनिया देखी है ना, तो जिसको तुमने देखा है वो सब खाते अल्लाह का दिया हुआ है। तो जो हमने देखा था रब करीम ने उसके मुताबिक हमें समझा दिया। फरमाया कुछ तो तुमने देखे ही नहीं, चलो उनकी तुमसे बात नहीं करते, पर जो तुमने देखे हैं उन सब का रिस्क किसके जिम्मे है? अल्लाह के। मेरे रसूल करीम सैयद आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम कुरान मजीद की जब तर्जुमानी करते, वजाहत करते, तो महबूब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी कोई इश्काल रहने नहीं देते, कोई इश्काल नहीं रहने देते थे। मेरे महबूब करीम अलैहिस्सलातु सलाम ने फरमाया अल्लाह पे भरोसा रख के सवेरे निकल जाना रिस्क की तलाश में। किस पे भरोसा रखना है? निकलना तुम्हारे जिम्मे है। ये ना कहना कि घर बैठूंगा तो यही आएगा, निकलना तुम्हारी जिम्मेदारी है। जितनी जिम्मेदारी है वो पूरी करना। अल्लाह पे भरोसा करके निकल जाना तुम्हारी जिम्मेदारी है। रब का जिम्मा है तुम्हें रिस्क देना, वो जरूर तुम्हें रिस्क पहुंचाए। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस तरह पहुंचेगा? तो जरा हुजूर के लफ्जों का हुस्न भी देखिए। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिस तरह मौत तुम्हें ढूंढ लेती है ना कि तुम कहाँ मौजूद हो, जब वक्त आता है तो इंसान पाकिस्तान में हो तब भी आ जाता है, जद्दा में हो तब भी आ जाता है, मक्का में हो या मदीना तैयबा में वक्त फिर भी आ जाता है। फरमाया जिस तरह मौत तुम जहां भी हो तुम तक पहुंच जाती है ना, इस तरह तुम्हारा रिस्क भी तुम जहां मौजूद होते हो अल्लाह वहां पहुंचा देता है। तो या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस अंदाज में? तो फरमाया निकल जाना तुम्हारी जिम्मेदारी है। फरमाया सवेरे परिंदे भी निकल जाते हैं और शाम को जब लौटते हैं तो अल्लाह उन्हें पेट भर के रोजी अता फरमाता। हालांकि उनको नहीं पता होता हमारा कारखाना कहाँ है, हमने कहाँ जाके मजदूरी करनी है। उनको नहीं पता होता कि हमारा दफ्तर कहाँ है, हमने किस ऑफिस में बैठना है। उनको नहीं पता होता कि हमने कहाँ जाके माल खरीदना है और कहाँ से हमने फिर उसको दोबारा बेचना है। उन्हें खबर नहीं होती। अल्लाह पे भरोसा करके निकल जाते हैं। निकलना तो तेरे जिम्मे है कि नहीं? फरमाया वो तू ड्यूटी कर, शाम को अल्लाह जो रब परिंदों को रोजी देता है वो तुझे भी अता फरमाए। मैं कहता हूँ सोच कितनी कमजोर है उस आदमी की जो कहता है कैसे मिलेगा। कितनी कमजोर सोच है। जो रब बैल को रोजी देता है, बकरी को रोजी देता है, इस जमीन इस धरती पे अगर बसने वाला ऊंट भूखा नहीं सोता, चले ये तो पालतू जानवर होते हैं, इस धरती पर बसने वाली अगर बिल्ली और कुत्ता रोटी खा के सोते हैं तो तू तो अशरफुल मखलूकात है। तूने अपने ज़हन में क्या टेंशन पाल लिया है कि नहीं आएगा तो मर जाऊंगा, क्या बनेगा, किस तरह होगा? तू क्यों इतना परेशान हो गया? भाई माली परेशानी सबसे ज्यादा उस बंदे ने ओढ़ ली है जिसकी तवक्कुल की बात कमजोर हो गई है। तू सीधी तवज्जो अपने रब करीम की जानिब रख, सीधी तवज्जो अल्लाह की जानिब कर। रब फरमाता है जिम्मा तेरा नहीं, जिम्मा मेरा। लेकिन तनख्वाह एक आती है घर में। जब एक बच्चा होता है तो तब भी काम चलता है। जब अल्लाह 2 बच्चे दे दे फिर भी उस तनख्वाह से काम चलता है। जब 3 हो जाए फिर भी चलता है। जब 4 हो जाए, नहीं आप ना भी बोले तो बात तो सही है, बहरहाल काम फिर भी चले। उसी तनख्वाह में से जब बंदा बड़े बेटे की शादी करके बहू ब्याह के ले आए तो फिर भी काम चलता है। और जब उस बेटे को अल्लाह बच्चे अता कर दे तो उसी घर में, उसी आंगन में, उसी छत के नीचे काम चलता है। तो फिर तू मान जाना कि चलाने वाला तू नहीं, चलाने वाला कोई और है। फिर तू मान जा के चलाने वाला कोई। तू तो उस वक्त जब तनख्वाह तेरी लगी थी तो तू कहता था अब्बा अभी मेरी शादी ना कर, मैं बीवी को कैसे खिलाऊंगा। तो वही शख्स है जिसकी छत के नीचे फिर 1.5 दर्जन पोते भी पल रहे और गुजारा उनका भी हो रहा है। तो रिस्क का जिम्मा किसका है? अल्लाह का जिम्मा। अब हमें पता है पहली बात तो परेशानी इसलिए उतार देनी चाहिए कि जिम्मा हमारा है ही नहीं। अब दूसरी बात ये कि जिम्मेदारी किसकी है? अल्लाह हकीम भी है और अलीम भी। हकीम भी है और जानता भी है और उसे पता भी है कि देना किस तरह है। अब हम पता क्या कहते हैं? कहते हैं वो जो बंदा पजारों में बैठा है वहां उसे नहीं बैठना चाहिए और मेरा हक था। तुझे ज्यादा पता है कि अल्लाह को?
بول کے بتانا کس کو پتہ زیادہ ہے؟ کیوں جی؟ تو آپ اصل ٹینشن پتہ کب لگتی ہے؟ جب بندے کہتے ہیں نہیں وہ پجارو میری تھی، میرا حق تھا. وہ جب گزرتی ہے نا پاس سے مہران کے تو مہران والا ٹینشن بڑی لیتا ہے. حالانکہ اللہ کو زیادہ پتہ ہے کہ وہ حق. ایک بات اپنے ذہن میں یاد رکھ لے، رٹ لے کہ جو میرے لیے بہتر تھا میرے رب نے مجھے دے دیا. اور بات ختم ہو گئی. بس وصل اچھا ہے نا فراق اچھا ہے، یار جس حال میں رکھے وہی حال اچھا. بس جو میرے حق میں بہتر تھا میرے رب نے مجھے. مسئلہ یہ ہے کہ تو اس پہ راضی ہونے کو تیار نہیں. حضرت علی کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم نے میرے نبی پاک کی ایک حدیث بیان کی ہے، اور جناب علی جب یہ حدیث بیان کیا کرتے تھے تو حضرت مجاہد فرماتے ہیں یوں لگتا تھا کہ جیسے حضرت علی ہمیں ہر پریشانی سے نکال رہے. مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ مجھے میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک طریقہ دیا تھا ٹینشن فری ہونے کا. آپ فرماتے ہیں مجھے تو بڑا راس آیا ہے، تم بھی اگر کر لو گے تو تمہیں بھی فائدہ دے گا. کہا وہ کیا؟ حضرت علی کہنے لگے محبوب علیہ السلام نے فرمایا تھا لوگوں تم اللہ کے دیے ہوئے تھوڑے رزق پہ راضی ہو جاؤ، وہ تمہاری تھوڑی عبادت سے تم سے راضی ہو جایا کرو. بس تم 2 نفل بھی پڑھو گے تو اللہ راضی ہو جائے گا. تم 1 رکوع بھی سویرے اٹھ کے پڑھو گے تو وہ راضی ہو جائے گا. وہ تمہارے 313 درود شریف سے راضی ہو جائے گا. تم اس کے دیے ہوئے تھوڑے رزق سے راضی ہو جائے. ٹینشن اس لیے ہوتی ہے کہ ہم راضی نہیں جو اس نے ہمیں دیا. وہ حل میں مزید کی جو دوڑ ہے نا، حل میں مزید کی، بے قدرہ کچھ قدر نہ جاتی، خوب تسلی ہو دنیا دار پجاری زرد کتیاں دے گل ٹلی ہو، بک بک روشن اکھیاں تکیو ویک حویلی کلی ہو، تے کوچ نصیر اساں جد کیتی پہ جانی تھر تھلی ہو. تو یاد رکھیں یہ جو ہے نا مصیبت کے مال آ کیوں نہیں رہا، وہ سامنے والا پلاٹ میرے گھر کے سامنے ہے گھر کے سامنے، پر رجسٹری میرے نام کیوں؟ یہ مصیبت سانس نہیں لینے دیتی. موٹر سائیکل کھڑی کرتا ہے نا جب آ کے دکان سے روٹی کھانے آتا ہے، دفتر سے گھر آتا ہے، کاروبار سے آتا ہے، تو جہاں موٹر سائیکل کھڑی کرتا ہے وہ ٹینشن بڑی ہے کہ کبھی میری ہو جائے نا یہ والی جگہ، تو میں یہاں بھی بورڈ لگاؤں اپنے نام. اس نے مالی پریشانی پیدا کی. اس حال میں ہے کیونکہ تو نے اپنا یہ حال خود نہیں بنایا، جس نے بنایا ہے وہ بڑا بہتر جانتا تھا کہ تو اسی حال میں اسے اچھا لگتا ہے. تو اسے اسی حال میں. ایک بزرگ تھے تو ان کی طبیعت بڑی علیل ہو گئی، بیمار ہو گئے، تو اللہ نے آزمائش دی تو کیڑے پڑ گئے وجود. کیڑا یہاں سے کھا رہا تھا، اللہ والے بڑے راضی رہتے ہیں اس کی رضا. تو کیڑا یہاں کھا رہا تھا تو نیچے گر گیا، تو بابا جی نے اٹھا کے پھر وہاں رکھ دیا. کہنے لگے جب اس نے تیری ڈیوٹی مجھے کھانے کی لگائی ہے تو میں اس بات پہ راضی ہوں، تو نیچے کیوں گرتا ہے؟ بٹ ٹھیک ہے کھا، جب اس نے تجھے ڈیوٹی جو تیری لگائی. سالبہ بن عبد الرحمن ایک صحابی تھے. سالبہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئے، کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غربت بڑی ہے، میرے لیے دعا کریں اللہ زیادہ مال دے. تو محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو جس حال میں اچھا ہے وہ تیرے لیے بہتر ہے، اس میں تو ہے وہی حال تیرے لیے. مشکل ہے نا یہ جواب سننا. کہتے پیر صاحب فلان جگہ سے تویز آیا، وہاں تو وارے نے آرے ہو گئے، تو آپ کے ہاں. تو میں کہتا ہوں یہ تویز دینے والا اگر تویز دے کے امیر بناتا ہے تو پہلے خود کیوں نہیں بنتا؟ یہ خود تو 150 کا تویز بیچ رہا ہے. اپنی بیچارے کی حالت یہ ہے، اگر اتنا ہی تویز اس کا چلتا ہوتا تو پہلے 5 پجارو اس کے دروازے پہ کھڑی ہو. عجیب چکر ہے اور عجیب جگہ لوگ الجھ گئے، سمجھتے ہی نہیں بات کو. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعا کر دے. تو محبوب نے کیا فرمایا؟ فرمایا تو جس حال میں ہے نا وہ حال تیرے لیے بہتر ہے، اسی میں رہ. کہ نہیں حضور دعا کرے. فرمایا سال بعد تو باز آ جا. حضور دعا کرے. فرمایا تو باز آ جا. 2-3 دفعہ کا ضد کی. محبوب نے فرمایا جا پھر اللہ تجھے زیادہ پیسے. چند بکریاں خریدی، اتنی برکت ہوئی کہ بکریوں کے ریوڑ بن گئے. پھر کچھ بکریاں بیچ کے گائے خرید کے بھی ریوڑ ہو. پھر کچھ اونٹ اونٹنیاں لے لی، ریوڑ ہی ریوڑ. پہلے 5 وقت مسجد میں آتے تھے، اب فجر اور عشاء رہ گئی. پھر مال زیادہ ہوا تو مدینے شہر میں کوئی جگہ ہی نہیں، مدینے سے باہر حویلی خریدی. پھر جمعہ ہی رہ گیا. جمعے کے جمعے آتے. زکوٰۃ کا حکم آیا. میرے نبی کریم علیہ السلام نے حضرت ابو ہریرہ کو بھیجا. فرمایا جا اسے کہہ تیری زکوٰۃ بنتی ہے 2.5%. 10 کروڑ روپیہ ہو تو کتنی زکوٰۃ بنتی؟ بھئی 1 کروڑ کی 2.5 لاکھ ہوئی نا، تو 10 کروڑ کی کتنی ہوئی؟ تو بڑی مصیبت ہے جب بینک سے میسج آتا ہے نا کہ 25 لاکھ نکل گیا تیرے اکاؤنٹ سے. بہت بڑی مصیبت، بڑی ٹینشن ہوتی. ایک صاحب میرے پاس آئے، ان کی زمین اچانک مہنگی ہو گئی. اچانک پہلے کچھ 15-16 لاکھ کی ایکڑ زمین تھی، پھر وہ کروڑ کی ہو گئی. تو میرے پاس آئے، کہنے لگے وہ 10 کروڑ روپے بنتے ہیں تو زکوٰۃ. تو میں نے کہا آپ نے کیا کیا؟ زری زمین پہ عشر آتا ہے، اس پہ زکوٰۃ نہیں آتی ہو، آپ نے کیا کیا؟ کہنے لگے وہ کچھ سوسائٹی کے رول کے مطابق میں نے فائلیں وغیرہ لے لی ہے، اب میں نا کبھی موقع آئے گا تو ان کو بیچوں گا. تو میں نے کہا اب تو آپ کا یہ مال ہو گیا بزنس کا، تو اب تو اس پہ زکوٰۃ آئے گی. 10 کروڑ پہ جب 25 لاکھ سنا تو کہنے لگے فوراً دینی پڑتی ہے کہ تھوڑی تھوڑی سے بھی کام چل جاتا ہے. تو میں ان کا چہرہ دیکھنے لگا. میں نے کہا نہیں وہ تو آپ کو پتا ہے. ویسے حضرت عمر فرمایا کرتے تھے
बांट के ना दो, कोशिश करो किसी एक कोई दो, चलो किसी का तो कुछ बन जाए, तो एक कोई देनी चाहिए। कहने लगे तो मतलब ये ऐसा ही हुक्म है? मैंने कहा आप किसी और से तय की। अब ये भाई लेते वक्त नहीं तुझे टेंशन हुई कि 15 लाख का करोड़ हो गया, तो उस वक्त नहीं तूने कहा कि या अल्लाह, तो ये कैसी सोच है मुसलमान, किस तरह का इसका। हमारे यहाँ जब किसी आदमी पे हालात खराब होते हैं ना, तो सबसे पहले वो इस तरह करता है कि जो मैं कहीं अल्लाह के रास्ते में देता हूँ पहले उसे बंद करो। जिस रास्ते तुझे आ रहा था पहले तूने वो रास्ता ब्लॉक किया। हजरत अस्मा बिनत अबी बकर सिद्दीक कहती है, मैं हुजूर को मस्जिद के लिए, इदारे के लिए, साहबे सुफा के लिए कुछ दे रही थी, तो मैंने गिनना शुरू किया तो हुजूर मुस्कुराने लगे। हुजूर मुस्कुराते क्यों है? तो फरमाने लगी, महबूब फरमाने लगे, अस्मा अल्लाह के रास्ते में गिन गिन के न दिया कर, वरना वो भी तुझे गिन गिन के देगा। तू उसके रास्ते में बेहिसाब दे, वो भी तुझे बेहिसाब ही अता फरमाए। लेकिन पहले ये वाला पहले दरवाजा बंद करो, यहाँ से पैसे खत्म हो रहे हैं। तो इस तरह करना भाई। इस दफा सूट जरा गर्मियों वाले ना खरीद, लेकिन जो तू अल्लाह के रास्ते में दे रहा है उसे देता रहे। लेकिन हम अपना नुकसान कर, ज्यादती करते हैं अपने साथ। मैंने आपको पहले भी बताया था, प्यार की बोली है, फिर बोलता हूँ। एक बड़े बड़े प्यार वाले दोस्त है, एक दफा मुझे कहने लगे कि आप कई दफा ऐलान करते हैं तो मुझे अच्छा नहीं लगता, और आप इदारा भी बहुत ज्यादा बनने वाला है, बड़ी चीजें मैं देखता हूँ जो हो तो बड़ा निजाम अच्छा हो जाए, आप दुआ करें अल्लाह मुझे पैसे दे तो मैं बड़े सारे खर्च करूंगा उसके रास्ते। तो मैंने कहा या अल्लाह इसे 10 करोड़ दे, ये 9.5 करोड़ तेरे रास्ते में दे दे। तो चुप कर गया, जिस तरह आप नहीं कर गए सारे, तो चुप कर गया वो भी। उसने कहा जी नहीं जी इंशाल्लाह करेंगे। तो मैं क्या भले अजे तो दुआ ही होती है, अभी तो वो आएंगे तो तब देखी जाएगी। तो तू यही अड़ गया, यानी 9.5 करोड़ अल्लाह के रास्ते में खर्च करने की दुआ पे भी आमीन कोई नहीं कहता कि चलो आमीन ही कह दे। मैं क्या तेनू ते 50 लाख बचता सी पिया, लेकिन तू इस सौदे पे तैयार है। जब ये सोच होती है, ये गलत सोच है। ये बात तो अगर तुम मुस्कुराने वाली, लेकिन ये सोच सही नहीं। हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं, जिस वक्त नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान किया ना जंग के मौके पर कि 800 सिपाहियों का खर्चा चाहिए, कहते मेरे पास 600 का था। यहाँ एक रवायत में हुजूर ने 1000 का ऐलान किया तो मेरे पास 800 का था। जब 2-3 दफा नबी पाक ने ऐलान किया तो कहते मैंने खड़े होके कहा या रसूलल्लाह पूरा 800 की तरफ से। कहते मैंने 200 सिपाही का खर्चा उधार उठाया, लेकिन पूरे 2 महीने नहीं गुजरे थे, रब करीम ने मुझे कई गुना करके पैसे वापस अता। पर बात तो ये है कि तेरी वहां लौ लगी हो, तू तजारत करता है उन लोगों के साथ जो क्या दे सकते। तो सालबा के पास हुजूर ने पैगाम भेजा। पहले तो कहा तेरे बेहतर नहीं माल, जब इसरार किया तो बड़ी बरकत हो गई, बड़ा आया तो फरमाया ज़कात दे, 2.5 ज़कात है। जब सोचा कि 5 ऊँटों पे एक बकरी जाएगी और बड़ा सारा मुझे देना पड़ेगा, अब जब गौर किया तो ये तो ना कहा कि मैं नहीं देता। हजरत अबू हुरैरा से कहने लगे नबी करीम अलैहिस्सलाम की खिदमत में अर्ज करना कि मैं खुद आऊंगा। हजरत अबू हुरैरा ने आके अर्ज की या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, हुजूर वो कहते थे मैं खुद आऊंगा। तो कहते महबूब ने ठंडी सांस ली, फरमाया उसे कहा था कि तेरे लिए माल दे, अब हलाक हो गया, हाय अफसोस हलाक हो। उनको भी थोड़ी देर के बाद एहसास हुआ कि ये मैंने क्या किया। नबी पाक को कह दिया नहीं है, हुजूर को कह दिया बाद में आऊंगा। अब दौड़े आए, अर्ज की हुजूर मैं सारा कुछ लेके आया हूं, कबूल कर ले। महबूब ने फरमाया गोया बिलाल हबशी की खुश्क खजूर भी कबूल है, और सुहैब रूमी एक अट्टी बान की लाए तो वो भी कबूल है, और अम्मार बिन यासर और मुसअब बिन उमैर अगर 2 दिनार दे जाए और कोई पुराना जोड़ा किसी सिपाही के लिए छोड़ जाए तो वो भी कबूल है। तू अपना लाखों लेके चला जा, तेरा कोई नहीं, माफ कर दे। फरमाया जा माफ किया, पर पैसे लेके ना आना। अगले साल फिर आए, बंधे हुए हाथ है। महबूबा मैं दौलत का क्या करूंगा, आग लगानी है, कबूल कर ले। पर मैं तू ले जा, तेरा नहीं कबूल, गिरा जो उनकी निगाह से वो संभल नहीं सकता। हुजूर ने विशाले जाहिरी किया तो जनाब सिद्दीक अकबर के पास आए, लाखों का माल, अबू बकर कबूल कर लो। तो जनाब सिद्दीक अकबर कहने लगे उसका कर लो जिसका नबी ने नहीं किया, चल जा कोई नहीं चाहिए। हजरत उमर के जमाने में कहत पड़ गया, बारिश गल्ला नहीं मिलता, हालात खराब है, माली तौर पे बहरान आ गया, गुर्बतें, मजबूरियां, तकलीफें, आके रोए, उमर मेरा कबूल कर लो, मुझे माफी तो मिल गई थी ना। फरमाया माफी अपनी जगह पे, पर जिसका मुस्तफा नहीं कबूल, बहुत सारे लोगों को पता ही नहीं कि उनका कबूल ही नहीं हुआ और वो उलझे हुए, उन्हें खबर ही नहीं कि असल बात क्या है। फरमाया जिसका मुस्तफा करीम ने कबूल नहीं किया, हीरे और जवाहरात भी लेके आए, भूखे मरेंगे पर उसका कबूल, उस बात पे राजी रहो इस हाल में अल्लाह ने रखा हुआ, उस हाल में राजी रहो। जो मुसीबत है ना देखने के, वो भी मेरे पास, तुम्हें क्या पता, कभी पूछ तो सही उससे वो किस मुसीबत का शिकार है जो माली तौर पे बड़ा अमीर, तो उसकी तरफ देख के अपना दिल बुरा करता है। बस जिस हाल में रब ने रखा है उस हाल में रह। उस्मान गनी के जमाने में तो वो विशाल कर गए, लेकिन भाई तू जिस हाल में तेरा रब तुझे रखता है उस हाल में रह, तेरी माली परेशानियां खत्म हो जाए। मैंने पहले भी शायद आपको एक दफा कहा था
میں تعلیم سے فارغ ہوا تو میرے ایک استاد اور میرے کچھ دوست کہنے لگے افریقہ آ جائیں آپ، وہاں بہت بڑا ادارہ ہے، اس کو چلائیں، اس کو سنبھالیں۔ میری والدہ سے میں نے کہا، طبیعت ہوتی ہے نا انسان کی، میرا بھی دل لگ گیا۔ میری اماں پڑھی نہیں تھی لیکن اللہ نے دانائی بڑی عطا، حکمت بڑی تھی، سیانی بڑی تھی۔ تو میں نے کہا اماں جی ساؤتھ افریقہ کی دعوت ہو رہی ہے تو آپ کیا کہتی ہیں؟ اٹھ کے میرے پاس آ گئی اور مجھے انہوں نے اپنے بازوؤں میں لے لیا، پھر میرا ماتھا چوم، کہنے لگی پتر میں تے وال بھی نہ پوٹ کے دیوا کسی، ہم نے دولت کا کیا کرنا، تو اللہ کا نام لے کے کہیں بیٹھ جا، رب کریم رون کے لگا دے، خیر ہو جائے۔ تو میرے بھائی یاد رکھیں ان چیزوں سے تھوڑا سا دیکھیں نا، قناعت کریں، جو اللہ نے دیا اس پہ راضی ہو جائے، اللہ بڑا مہربان ہے، وہ آسانیاں کر دیا۔ تو یاد رکھیں میرے رسول کریم علیہ السلام نے ایک تو ہمیں درس یہ دیا ہے کہ تو سمجھ جا، قرآن نے ہمیں بتایا ہے کہ روزی تیری ذمہ داری نہیں، روزی کس کی ذمہ داری ہے؟ اللہ کی۔ اور دوسری بات یہ کہ جو اللہ نے تمہیں دیا ہے اس پہ تو راضی ہو جا، تیری مالی پریشانیاں ختم ہو جائیں۔ اور پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مذہبی طور پر جب دیکھو تو آگے دیکھو، اور دنیاوی طور پر جب دیکھو تو پیچھے دیکھو، پریشانی ختم ہوگی۔ مذہبی طور پر جب دیکھو، جو 5 نمازیں پڑھتا ہے وہ تہجد پڑھنے والے کو دے، اور جو تہجد پڑھتا ہے وہ اشراق چاشت پڑھنے والے کو دے، اور جو بندہ اشراق اور چاشت پڑھتا ہے پھر اس کو دیکھے جو سارا دن مصطفیٰ پہ درود پڑھتا ہے، اوپر دیکھے کہ میں نے اور نیک ہونا ہے، اور نیک۔ اور جب مالی معاملہ ہے تو پھر نیچے دیکھ، اگر تو بیٹھا نا پجاروں پہ، ٹوٹی والے پہ نظر کر اس کا کیا حال، اور اگر تو وہاں بیٹھا ہے تو دیکھ مہران والا بھی تو گاڑی چلا ہی رہا ہے، اور اگر تو وہاں ہے تو موٹر سائیکل والا دیکھ، اور تو وہاں ہے تو پھر سائیکل والے پہ نظر، اور اگر تو سائیکل والا ہے تو پیدل والے کو دیکھ، اگر تو کرائے کے مکان میں رہتا تو پھر جھونپڑی والے کو دیکھ، اور اگر تو جھونپڑی میں رہتا ہے تو پھر بھی پریشان نہ ہونا، کچھ ایسے بھی ہیں جنہیں جھونپڑی بھی نصیب نہیں، جو سڑک پہ لیٹے ہوئے۔ اور اگر تو تندرست ہے نا تو کبھی جا کے اسپتال میں دیکھ حال کیا ہے، لوگ کس حال میں ہیں۔ تو ہم شکر نہیں ادا کرتے، اس کا نقصان کیا ہوتا ہے، نعمتیں چلی جاتی ہیں۔ اللہ فرماتے ہیں لئن شکرتم لازیدنکم، تو شکر ادا کر میں نعمتوں میں اضافہ کر دوں۔ تو بھائی مالی پریشانی کا تیسرا سبب یہ ہے کہ ہم دیکھتے ہیں مالی طور پر اوپر، تو پھر ہمیں طبیعت بگڑتی، اور پھر مالی پریشانیوں کے کچھ اور اسباب بھی۔ امام شافعی فرماتے ہیں جن گھروں میں لوگ فجر کی نماز کے وقت سوئے ہوتے ہیں ان گھروں میں رزق نہیں آتا۔ آپ فرماتے ہیں فجر کا وقت اللہ کے دینے کا وقت، اس وقت اللہ بانٹتا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے نا حدیث میں کہ تہجد کے وقت اللہ پہلے آسمان پہ نزول اجلال فرماتا ہے جو اس کی شان کے تہجد کے وقت، اور وہ کہتا ہے مانگو میں تمہیں عطا کروں۔ لینے کی باری آئے تو بندہ سمیٹ سماٹ کے اندر گھس جائے۔ ہمارے ہاں یہ ہوتا ہے کہ عشاء کے بعد بچے بیٹھتے ہیں موبائل لے کے، تہجد کا وقت آتا ہے تو ان کی آنکھیں بند ہونی شروع ہو، تو لینے کے وقت تو سویا تھا، ذرا مسئلہ کیسے حل ہوگا؟ بھائی جب کوئی آدمی خیرات بانٹ رہا ہو تو جو پیالہ پیچھے کر لے اسے ملے گا؟ کہتے اس وقت آنا جب میں بانٹ رہا تھا، اب تو کدھر آ گیا ہے؟ مثال دے رہا ہوں۔ تو فجر کا وقت مانگنے کا ہے، تو ساری رات تو گزر گئی گیمیں کھیلتے، ٹی وی دیکھتے، اور جو لینے کا وقت تھا تو سو گیا، تو کیسے آئے گا تیرے پاس؟ اٹھے سویرے بندوں سے مانگ کے دیکھ لیا، بڑی عزتیں خراب ہوئی، فجر کا وقت اٹھ کے جھولی پھیلائے۔ میرے رسول پاک علیہ السلام فرماتے ہیں، رب فرماتے ہیں جب بندے میرے آگے جھولی پھیلاتے ہیں مجھے شرم آتی ہے، کیسے خالی واپس۔ سنو مسلمانوں، یومئذ تحدث اخبارہا، جس نے زمین پر جو کیا ہوگا زمین وہ ساری خبریں نشر کر دے گی، اور خود سے نہیں کرے گی۔ بِأَنَّ رَبَّكَ أَوْحَىٰ لَهَا، اللہ نے یہ کرنے کا اسے حکم دیا ہوگا، اسے پیغام آیا ہوگا، آج چلا دے سارا ٹیپ ریکارڈر، بول دے، بیان کر دے، کہہ دے جو تو نے ریکارڈ کیا ہے۔ بڑی ساری چیزیں ریکارڈ ہوتی ہیں نا، وہ کہتے ہیں دھیان رکھیے گا کیمرے کی آنکھ آپ کو دیکھ رہی ہے، احتیاط کیجئے گا کیمرے کی نگاہ آپ کو دیکھ رہی ہے، جگہ جگہ سی سی ٹی وی کیمرے لگ گئے۔ تو جس طرح چھوٹا سا کیمرہ سب کچھ ریکارڈ کر رہا ہے نا، یہ زمین بھی سب کچھ ریکارڈ کر رہی ہے، یہ در و دیوار سب کچھ ریکارڈ کر رہے ہیں۔ یہ قیامت کے دن بول اٹھیں گے اللہ کے حکم سے، اللہ تبارک و تعالیٰ زبان دے گا، یہ بات کرے گی، یہ بولیں گے سارے، اور یہ گواہی دیں گے، ساری خبریں ساری۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ترمذی اور نسائی دونوں میں موجود ہے، حضور فرماتے ہیں زمین ہر بندے اور ہر بندی کے متعلق قیامت والے دن گواہی دے دے گی کہ اس نے میری پشت پر کیا کیا تھا، ساری خبریں زمین نشر کر دے گی، سب کچھ بتا دے گی۔ اور ایک مقام پہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، زمین سے اپنی حفاظت کیا کرو، یہ تمہاری اصل ہے، جو کام بھی کوئی شخص اس پر کرے گا قیامت کے دن زمین اس کی اطلاع دے گی۔ کیوں دے گی؟ بِأَنَّ رَبَّكَ أَوْحَىٰ لَهَا، کیونکہ ایسا کرنے کا اس کا رب اسے حکم ارشاد فرمائے گا، وہ بول دے گی، وہ کہہ دے گی۔ بڑے بھولے بھالے بڑے اللہ والے ریاض آپ کو بس ہم ہی جانتے ہیں، لوگوں کے سامنے پرہیزگار بننا اور تنہائی میں جرم کرنا، اکیلے ہونا تو سمجھنا کہ دروازے تو لگے ہوئے ہیں، کیواڑ تو بند ہیں، پردے تو گرے ہوئے ہیں، کوئی جاننے والا نہیں،
جس زمین کی پشت پر یہ جرم ہو رہے ہیں، عرش کا مالک فرماتا ہے وہ زمین بولے گی، وہ گواہی دے گی، کیوں کہ اس کا رب چاہے گا وہ گواہی دے، تو بول کر گواہی دے گی، بتا دے گی۔ قربان جاؤں اے مدینے والے محبوب کے غلاموں، کیا تربیت کی ہے میرے رسول پاک علیہ السلام نے۔ مولا علی شیر خدا، امیر المومنین، خلیفۃ المسلمین، حضرت مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب امیر المومنین تھے تو اس کمرے میں جاتے جہاں مسلمانوں کا مال رکھا ہوتا تھا، جو خزانے کا کمرہ تھا، وہ سارا مال ضرورت مندوں میں بانٹتے، حق داروں میں بانٹتے۔ پھر حضرت علی شیر خدا اس کمرے میں جھاڑو دیتے، پھر اس میں 2 رکعت نفل پڑھتے، اور پھر کہتے زمین گواہ ہو جا، اے در و دیوار گواہ ہو جاؤ، میں نے حق داروں کا مال حق داروں تک پہنچا دیا ہے۔ گواہ ہو جاؤ، سنو، یاد رکھو، اور اللہ کے حضور گواہی دینا کہ علی نے تمہارا حق ادا کر دیا ہے۔ بڑا شوق ہے نا لوگوں کو حضرت علی کا نام لینے کا، اور یہ شوق بڑا ہی پیارا ہے، بڑا ہی حسین ہے۔ چلو مولا علی کی اس بات پر عمل نہ کریں، ہم بھی کسی وقت کہیں نا زمین سے کہ ہم نے سارے حق ادا کر دیے ہیں، تو گواہ ہو جا۔ آؤ نا میدان میں، آؤ نا حیدری ہونے کا اور مولا علی شیر خدا کا نام لینے کا کوئی حق ادا کرو نا، اس رستے کے مسافر بنو نا۔ مولا کائنات شیر خدا، شیر کی باتیں شیروں جیسی۔ حضرت علی شیر خدا بات کرتے فرماتے میں نے خزانے خالی کر دیے۔ علی کس کو دیے؟ فرمایا جس کا حق بنتا تھا، جو حقدار تھے، جو ضرورت مند تھے، جن کو پہنچانے کی ڈیوٹی لگی، وہ دے دیے سارے۔ تو حضرت علی سارے حقداروں کو دے کے کہتے گواہ ہو جا زمین۔ میرے عزیز، زمین قیامت والے دن گواہی دے گی۔ تنہائی کا پاک ہونا بڑا ضروری۔ اصل نیک وہ ہوتا ہے جو تنہائی میں نیک ہوتا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک شخص نے پوچھا صحیح نماز کون پڑھتا ہے؟ تو آپ فرمانے لگے صحیح نماز وہ شخص پڑھتا ہے جو اکیلے میں بھی اسی طرح پڑھے جس طرح لوگوں کے سامنے پڑھے۔ کچھ لوگ بڑے سونے سونے سجدے کرتے، کب؟ جب کوئی دیکھ رہا ہو، اور اکیلے میں، تنہائی میں کوئی دیکھ رہا ہو تو ٹھیک ہے پڑھ لی، اور کوئی نہ دیکھ رہا ہو تو غائب ہو گئے۔ تنہائی کی نیکی انسان کو اصل عبادت گزار کرتی ہے، اور اگر تنہائی میں جرم کیا جائے، حضرت صوبان بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں، اور سیاستہ میں حدیث موجود ہے، فرمایا قیامت کے دن کچھ لوگ تہامہ پہاڑ کے برابر نیکیاں لے کے آئیں گے اللہ کی بارگاہ۔ ایک سفید رنگ کا بڑا پہاڑ تھا جس کو تہامہ کہتے تھے۔ کچھ لوگ بروز قیامت تہامہ پہاڑ کے برابر وزن رکھتی ہوئی نیکیاں، اتنی بڑا حجم رکھتی ہوئی نیکیاں اللہ کے حضور لے کے آئیں گے، لیکن اللہ ان کی نیکیوں کو اڑا دے گا، ہوا میں بکھیر دے گا۔ تو صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، وجہ کیا ہے، ان لوگوں کا گناہ کیا ہے؟ تو اللہ کے حبیب فرمانے لگے یہ لوگوں کے سامنے نیکیاں کرتے تھے اور تنہائی میں رب کی نافرمانی کرتے تھے۔ اکیلے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی حدود کو توڑتے تھے، شریعت کی حدوں کو پامال کرتے۔ جب تک تنہائی ٹھیک نہیں ہوتی، جب تک اکیلے میں بھی انسان اسی طرح نیک نہیں ہوتا جس طرح سب کے سامنے نیک ہوتا ہے، تو اسے نیکی فائدہ نہیں دے سکتی۔ میرے بھائی، یہ زمین گواہی دے گی قیامت کے دن۔ اللہ کے حضور دعا کریں اللہ دنیا میں بھی پردے قائم فرمائے اور آخرت میں بھی پردے قائم فرمائے۔ اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے پردہ پوشی فرمائے اور اپنی پناہ میں رکھے اور اپنے محبوب کی نگاہ میں رکھے۔